کی ضرورت کی بات ہے کلیجہ اور وہ پھٹ جائے شرک تے ویسے بھی ہوئے گا تے بڑی تکلیف والی گل ہے بدعت ویسے بھی ہوئے تے بڑی تکلیف والی گل ہے کوئی پردگی بے غیرتی ویسے بھی ہوئے تے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بظاہر صورت اللہ دے حضور میں دعا کرنا اللہ پاک سانو عقیدہ توحید و سنت اور غیرت اور عبادت سعادت اور شہادت والی اللہ پاک زندگی کے موقع نصیب فرمائے آمین رسول پاک علیہ السلام نے آخر تے دو باتیں ارشاد فرمائیاں نے او نبی علیہ السلام دی 23 سالہ زندگی دا خلاصہ ہے جڑے ساتھی کھبے سجے نے مرد و خواتین نے بالکل سبق دی کرے اے دو باتیں سن لو اگر دو باتیں کسی کو سمجھ نہیں آئی میں سمجھنا تھا کہ انہوں دین ہی سمجھ نہیں آیا دنیا بھی ضائع کر لے گا آخرت بھی برباد اگر تو آگے جو کوئی چند ہے کہ میری زندگی بھی سونی ہوئے چار سات میرے سونے گزر جا اور آخرت میں بھی اللہ پاک میں وہ جنت دیاں بلندیاں عطا فرمائے تو رسول پاک علیہ السلام نے آخرت میں جڑیاں دو باتیں کیتیاں نے نا خود رہے دے اللہ کی قسمیں کوئی حرج نہیں بیٹیاں کو اپنی اولاد کو بزنس دے سکتے ہو تو دے دیو نہیں دے سکتے تو کوئی اجر نہیں ارادہ نہیں لیکن کم از کم اپنی اولاد کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا تو جانے ہیں جڑی دو باتیں ارشاد فرمائی ہیں جڑی دونوں باتیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت دا اور آپ نے صلی اللہ علیہ وسلم کے کتنے تہاڈے سامنے نے بس اپنی اولاد کی تربیت رسول پاک نے سلام دیا انہیں دو باتیں ذکر اور یقین کرو رسول پاک علیہ السلام نے صرف آخر دے دو باتیں نہیں کیتیاں آپ علیہ السلام نے 23 سالہ زندگی اندر انہاں دوواں باتاں آؤ ہن میں بلا تاخیر انہاں دوواں باتاں کا تذکرہ کر کے انشاءاللہ نماز جمعہ کھڑی کر دینا توجہ ذرا مہربان رکھنا میں پھر ایک بڑی دعا کرنا اللہ سانو مرن تو پہلے پہلے اے دو کام لکھ کے تے رچ رگ کے اللہ پاک کرن دی توفیق بنانی چاہیے اگر کوئی ٹیچر حضرات بیٹھے نے اور معلمین حضرات بیٹھے نے تے اپنے طلبا سٹوڈنٹ اور شاگرداں دے اندر دو خزانے دو دعا کرنا ہے دوویں خزانے اٹھ گئے نبی پاک دیاں دوویں آخری وسیطا باتاں ساڈے چ اٹھ گئیاں یہی وجہ ہے مائنڈ نہ کرو 99% لوگوں کو میں دیکھا ہے اندر اجڑے نے 99% لوگوں کو ہونا چاہیے صرف ہے دو چیزوں کی کمی ہے والد اگر جاندیاں جاندیاں دو باتاں کر جائے نا اگر بچے کے دل چ ماڑی جی غیرت ہو گئے شرمیا جڑیاں آخری وسیطا ہوتی نے نا انہوں کدی بھی نہیں بھولتا انہوں کدی بھی نہیں چھڑتا تو رسول پاک علیہ السلام کو سلام دے تے اسی اپنے ہزاراں والدین آئندہ وقت بعد قربان کر دئیے آئیے رسول پاک علیہ السلام کو سلام امام الانبیاء جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم اعلان کر دیو فرمایا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃن حسنہ لمن کان یرجو اللہ والیوم الآخر وذکر اللہ کثیرا زندگی اللہ نے سارے لیے بہترین آئیڈیل بنا دیتی ہے آؤ لوگ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے دنیا تو جانے آخر دے گڑیا دو باتیں ارشاد فرمائیاں نے کہ جانے اللہ برکت بہارا عطا کر دے کہ جانے یہ سارے خزانے عطا کر دے میرے نہ پیغمبر دیا وسیعتا دا حیا کریا کر میرے پیغمبر دیا انہاں باتاں دا خیال کریا کر جگر دے پیر آمینہ بلال امام الانبیاء جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نماز نماز میرے جہاں نماز کھڑ کے پڑھیا کرو میرے جہاں نماز شوق نہ پڑھیا کرو میرے جہاں نماز ریج نہ پڑھتے رہا جے نماز محبت نہ پڑھتے رہا جے نماز اول وقت دے پڑھتے رہا جے الصلاة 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 نماز نال پیار پا کے رکھیا جے نماز نال محبت پا کے رکھیا جے اللہ تعالی تینوں دنیا دے سب خزانے عطا کرے گا اور لوگوں وقت آ گیا نماز نال پیار کریے وقت محبت
کریے وقت آ گیا نماز دے نال توجہ تے اہتمام دے نال نماز ادا کریے میرے اور تواڈے تینوں مرشد امام الانبیاء جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی تے ساری زندگی نماز ہے جڑی ساڈی نماز ترو تازہ نماز نہیں مائنڈ نہ کرنا ساڈی نماز اندر او جان نہیں جڑی ایک نماز اندر جان ہونی چاہیے ایک تے اسی اے دے اندر آپس بڑی کرتے ہیں کبھی پڑھ لئی کبھی نہ پڑھ لئی کبھی نماز مہمان دی نظر ہو گئی کبھی نیند دی نظر ہو گئی کبھی بزنس دی نظر ہو گئی کبھی گھرانے دی نظر ہو گئی پھر آئے بھی نہ تے ٹوٹی نہ تے بھی گلا ہو رہی ہیں سیدنا علی فرمان
دعاواں کردے رہے یا حی یا قیوم پڑھتے رہے اپنا شکر ادا کیتا فرمایا لقد کان لکم اسجنا اج میں دس کے ایتی گل کرنی ہے جوانا ادھر ہے تو نماز پڑھنا لیکن کھو کے نہیں پڑھتا نماز پڑھنا دنیا تو بے پیار ہو کے نہیں پڑھتا تیرے پتہ ہی نہیں اتا یا تو اللہ دا کی من ہے تیرے پتہ ہی نہیں سبحان ربی العلا دا کی من ہے تیرے پتہ ہی نہیں کس رب دے سامنے قیام کیا کرنا ہے تیرے پتہ ہے شیطان نو سب نالوں زیادہ پیڑ کدوں پیندی ہے شیطان نو سب نالوں زیادہ پیڑ ادوں پیندی ہے جدوں تو اللہ اکبر کہہ کے رب اگے ہاتھ بن گئے نا ادوں شیطان دا ستیہ ناش ہو جاندا ہے کاروبار کا ساتھ کرے وہ کوشش کرتا ہے گھر بار دیا گلیں کرے اپنی نماز کے ترجمے سے محنت کر اپنی نماز کے معنی مفہوم سے محنت کر کے کھل کے نماز پڑھیا کر تیری نماز اندر جان نہیں تیری نماز اندر طاقت نہیں نبے سلام اللہ کر رہے ہوتے کہ جنوں بلال آتے اللہ اکبر اللہ اکبر نبی اسلام سانو چھڈ کے ایک تر جانے گویا کہ اللہ نے مسلم کریم اذان ہو رہی ہے ہر سب پہ لگا ہے فیس بک پہ لگا ہے چنتا مارنا ہے گپا مارنا ہے اذان کا جواب نہیں دیتا دل میلا ہی دل کے نفاق کے دبے اگر کوئی تو اٹھے تو میرے کو سوال کرے میرے کو جنت کا مہمان بڑا مینوں بے دینا تے گلا نہیں مینوں اللہ دی قسم چورا ڈکیٹا تے نہ گلا نہیں غصہ نہ کرے آلے ਅਸਾਨਾ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਅਸੀਂ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ ਅਮਾਨਦਾਰ ਨਾਲ ਦੱਸੋ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਤਰਬੀਅਤ ਕੀਤੀ ਹੈ ਬੇਟਾ ਅਜ਼ਾਨ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਜਵਾਬ ਦਿਓ ਧੀਆਂ ਦੀ ਤਰਬੀਅਤ ਕੀਤੀ ਹੈ ਬੇਟੀਓ ਅਜ਼ਾਨ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਜਵਾਬ ਦਿਓ ਇਹ ਘਰਾਂ ਦੇ بچی بی اے میں بچی بیچلر ہے بچی بی ایس سی ہے بچی ایم اے میں تیری بچی اذان کا جواب نہیں دیتی تو اذان دی عصمت نہیں کر سکیا تو نماز اذان کا جواب نہیں کر سکیا ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آخر عمر دے جاندے ہیں جاندے ہیں فرمایا ہے میں دو سفر نے نبی پاک کے سیاحہ دے ان میں جو دو واقعات پر اشارہ کر کے دیا آخری گل کرنا جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے قرآن کہہ رہے ہیں اللہ قد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ لمن کان یرجو اللہ والیوم الآخر وذکر اللہ کثیرا سفر کے نبی پاک جا رہے ہیں سیاپا تھک ہے نبی پاک تھک ہے تو نبی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے توجہ رکھی ہو نبی رسول فرماتے ہیں کیڑا جڑا جڑا آتا پیرا دے گا کیڑا جڑا چوکی داری کرے گا واہ نبی بلالا میں تیری عصمت کو قربان جاوا سیدنا بلال فرماتے ہیں اللہ کے نبی تسی بھی آرام کر لو شہابا بھی آرام کر لین میں بلال اجلال کا پیرا دیا گا حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ کو پیرا دے رہے ہیں اللہ کے پیغمبر بھی شوق ہے ارے رات اوپر سیٹے مارتا رہنا ہے گلا کرتا رہنا ہے بیوی نو کہتا رہنا ہے بچیا نو کہتا رہنا ہے پتر نیند نہیں پیتی نیند نہیں پیتی تو مسلا نوجوانوں میں اپنے ہر خطبے دے اندر کہنا میں اپنے ہر بیان دے اندر کہنا تہاڈی زندگی دا مسئلہ ویزا نہیں تہاڈی زندگی دا مسئلہ نماز تہاڈی نماز بے جان ہے تہانوں نماز دا کوئی محبت نہیں وہ لگاؤ گئی جس لگاؤ دے محبت دے نال اللہ پاک جنت جان تو پہلے اپنے بندیاں نوں مرسد امام الانبیاء جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے سیابا کنی کھو کے نماز پڑھ دے میں بھی نماز پڑھنا ہے تم ہی نماز پڑھنا ہے اپنی نماز اندر جان پیدا کرو اپنی نماز اندر لگاؤ پیدا کرو کھو کے نماز پڑھو پوچھ کے نماز پڑھو دنیا کو بالکل بے نیاز ہو کے نماز پڑھو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے سیابا نبی پاک نال ایک غزوہ تے جا رہے ہیں سیابا بیان کرتے ہیں ایک ایک اونٹھے تے چھ چھ صحابہ سوار ہوتے رہے اتنے پیدل چلے اتنے پیدل چلے صحابہ بیان فرماتے ہیں سارے پیر ہی پھٹ گئے ننگے پیر جوتا بھی کوئی نہیں جراب بھی کوئی نہیں موزہ بھی کوئی نہیں چل چل کے پیر پھٹ گئے پھر
صلی اللہ علیہ وسلم دے صحابہ بیان کردے نے ایک دفعہ رات کا موقع آیا تے رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کیڑا صحابی ہے کیڑا پہرا دیتا ہے تے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دو صحابہ ایک مہاجر صحابی تے ایک انصاری صحابی ایک نبی حضرت مشن بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ تے پھیرا دینے اجے دیا حضرت مشن دا وی دل کیتا جاگدا تے پیاواں کیوں نہ ہوے وضو کر کے نماز پڑھ لواں کیوں نہ ہوے قیام دی حالت اندر کھڑا ہو جا حضرت مشن بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے اللہ اکبر کہہ کے نماز شروع کر دتی ہے نماز پڑھ رہے نے پھیرا تے رہے نے رب رب اللہ کر رہے نے پھیر ساڈے نال دار میں تو کی کر دے پھردے نے ساڈے کوئی نفر پڑھنے کی توفیق نہیں اور راتوں اٹھتے ہو تو رب کا ولی کوئی نہیں کرم کوئی نہیں حضرت نماز پڑھنے میں موقع پا کے تیر ماریا تے حضرت بشر بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ دے بازو دے اندر لگا خون دا بہارا نکلیا حضرت نے اس طرح کھچ کر کے تیر نو مار چھڑیا تے نماز اپنی جاری رکھی ہے اور نے دوسرا تیر ماریا خون دا بہارا نکلیا جو پہلا خون دی تیر لگا سی نماز توڑ کے میں اٹھا دیندے تے حضرت بشر فرماندے نے کی کرا قیام دی حالت اندر ایک سورت پہ پڑھدا سا سورت اندر ہی نہ کھبیا سا میرا سلام پھر نو دے دی کسی کرتا سبحان اللہ اے نو جو رب دے قران چ کھو جا رب دا واسطہ دے کے کہندا کم از کم تیے چ پڑھے دا ترجمہ یاد کر او پھیر مال بندے دا تے سب تو وڈا ہو گیا نا نماز پڑھدا نہیں نمازی بندے دا سب تو وڈا ہو گیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جمعے والے دن سورہ سجدہ پڑھتے سورہ قہر پڑھتے جتے نو ترجمہ ہی نہیں ہوندا تے نو حکمت دی سمجھ نہیں آئی جے تے میں تہانوں واقعہ سناواں نا تے میرے سامنے درجنوں واقعات دے اصل تک میں کی گل بیان کرتا رہا لیکن میں تہانوں اشارہ دے دیتا اے تہانوں گل 20 سال بعد سمجھ آ جائے ایسے بیٹھے ہو اے گل تہانوں بیٹھے بیٹھے سمجھ آ جائے نے فرمایا الصلاۃ جے پہلے نبیوں دا ذکر کرا تے نبی پاک فرماندے نے کسے دے نبی نے کوئی بے چینی آوندی کوئی مرض آوندا کوئی درد آوندی کوئی پریشانی آوندی اور ڈاکٹر کوئی سن جاندے حضرت حکیمہ کوئی سن جاندے کبھی سجے نہیں سن جاندے کوئی بھی ناخوشگوار معاملہ ہوندا تے وضو کر کے مصلے تے آ کے رب اگے کھڑے ہو جاندے یار کچھ بھی ہو جائے گا مسلے کو اہمیت دیو قیام کو اہمیت دیو سجدے کو اہمیت دیو اور جڑا اللہ بغیر گوڑیاں دے بیمار کر سکتا ہے اسی کو تو بغیر گوڑیاں دے شفا بھی پچھلے جمعے میں چمیٹیاں کو اشارہ کیتا حضرت ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ سنا ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بیان کرتے ہیں جدوں سارا رضیت رضی اللہ تعالی عنہ علیہا السلام وہ ظالم بادشاہ دے کمرے سن اور جڑا زانی بدکار سی تے حضرت ابراہیم علیہ السلام بڑے پریشان اے دی آکھیا میں تینوں پھوک مار کے اڑا دیاں گا میں بال پر مسلم شریف اندر پڑھیا دے میں حوالے دا بھی ذمہ دار دے تے جڑے الفاظ اج میں ڈس کے بولن لگا نا پہلی دفعہ اے دے الفاظ دا بھی ذمہ دار دے سارا ظالم بادشاہ دے کمرے چ نے تے حضرت ابراہیم مظاہر بڑے پریشان نے میں صحیح مسلم اندر پڑھیا نبی پاک فرماندے نے جنی دیر تک سیدہ سارا اس ظالم بادشاہ دے کمرے تو باہر نہیں آئی انی دیر تک حضرت ابراہیم نے سلام نہیں پھیرے
جدو ویکھیا سعید دا سارا باہر آ گئی نے ان سارا دا اوہ دو سلام پھیریا تے پچھیا تے سعید دا سارا فرماندی ہے رے رب نے تیو نو گل کر دتا ہے دار قران کہہ رہا ہے یا ایوہ الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاة ان اللہ مع الصابرین نماز ایک بہت بڑی رحمت مسجد رحمت جو پیغام ہے رحمت بے نماز اور نمازی بن جاؤ ورنہ جنگرا نالوں زیادہ بھی بدتر ہو تے نمازیوں اپنی نماز اندر کوئی جان پیدا کرو اپنی نماز اندر کوئی چہرہ پیدا کرو مینوں تیری ایک نماز دو رکعتاں بھی تیری زندگی جو ایسی نہیں ملی 60 سال دا ہویا جیڑی تو دو رکعتاں کدی 60 منٹ لا کے پڑھی نہ قرآن ترتیلا کٹل راتا مسلے دے کٹل راتا مسلے دے کھلوتے پیر سد جان خدا آکھے نہ جا کتنا عبادت ایہو جئی ہو رے اج مر گیا نا اتر ادھر اج مر گیا نا کسی نے قبر تے پھیرا بھی نہیں پڑ تے قبر دا دیوا ہی تنہائی دے سجدے اتنا ہر اٹھ کے تیرے سجدے کرنے نا چودھری بدل دے کم از کم 2-300 والی تو پڑھ دے سبحان ربی دا لا وڈیا رب میں تیرے اگے ڈگ پیا اللہ دے تیرے اگے ذلیل ہو گیا لمبے ہو گئے نا اللہ نے تیریا کالیا راتا بھی روشن کر دی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا کو جانے دو گلان کی تیا اسی بولو کی دوں پہلی گل مکمل دوسری کر لو سن لو پھر میں نماز کھڑی کرا فرمایا الذین هم فی صلاتهم خاشعون نماز چار نہ پڑھو نماز شوق نہ پڑھو نماز محبت نہ پڑھو اور تسلیم نماز کھول کے پڑھو نماز ریچ نہ پڑھو نماز دنیا خدا کے پڑھو نماز اللہ کے سامنے گڑ گڑا کے پڑھو نبی پاک فرماتے ہیں جڑا دنیا دے خصوصیاں تو بچ کے نماز پڑھتا ہے اللہ پاک فرماتے ہیں میں اودے بگڑے معاملے بھی ٹھیک کر دینا رزق اندر بھی برکت کر دینا تے میں دنیا نو دا غلام بنا دینا سبحان اللہ فرمایا اللہ قد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃن حسنۃ لمن کان یرجو اللہ والیوم الآخر وذکر اللہ کثیرا میرے رہے کہ وہ بدرا میرے کو دوسری گل شروع کرا اللہ نماز دیا غفلت دور کر آمین سنگے پھر کو اللہ سر فجر کا نمازی بنا دے آمین اللہ سر نماز تہجد کا نشہ دے دے آمین جنہ دے اندر تنہائی دے سجدے اترے ہو نا دنیا دے دینیا دے بہت جنہ دے تنہائی اندر شہیدیاں دی لذت اتر جائے اور دنیا دیا کرواہٹا انہوں نے زندگی بی بی پینا نفل پڑھیا کر میری ماں نفل پڑھیا کر میری بیٹی نفل پڑھیا کر میری بہن مسلے دے بیٹھے ایویں ہر ویلے خامن دے گئے ماں باپ دے گئے سسرال دے دنیا گھر ہی ہوئے پی جایا کر تے مسلح بچا لیا کر
پتر اسی آخرت رہی ہیں اتھے کنے بیٹھے رہنا ہے جو بدل کے آئے وچ نصیب ساڈے او ہئی تو لینا او ہئی میں لینا میریا تیریا اکڑا کس کالے تمہیں کہہ پینا میں بھی کہہ پینا سدا آیا تے بکڑا مار ٹرنا نہ کچھ تو لینا نہ میں لینا تیرا میرا مسافرا کی جھگڑا جو گزرے گی سو جان اپنی تے اوہی تو سہنا اوہی میں سہنا تیرا کی جھگڑا نہ تو رہنا نہ میں رہنا جب پتر کی نماز نہیں صحیح کر کے گیا تے کچھ بھی دے کے گیا میری دھی یہ نماز پڑھیا کر کہ تیرے میں نماز پڑھتے ہو دیکھا کہ میرا ایمان تازہ ہو اپنے پتر بلا کے کیا پتر سونے نماز پڑھیا کر کوئی میرا تیرے کو مطالبہ نہیں اور پتر تیرے میں نماز پڑھتے ہو دیکھا کہ میرا ایمان تازہ ہو جائے لوگ نماز وقت توجہ کرو یہ بھی اندر چاند پیدا کر جنہ دیا نماز کھوکھلیاں نے توجہ رکھنا انہوں نے زبانیاں ہمارا جملہ نوٹ کرو کاپی دے جا کے لکھو جنہ دیا نماز کھوکھلی ہے انہوں نے دیا زبان پاوے داڑی ہے پاوے ٹوپی ہے پاوے سب کو دے تے جنہ دیا نماز جی جہاں ہے اسی بولو وہی زبان والا ہو سکتی ہے لقد كان لكم في رسول الله اسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا دنیا تو چاہیے نبی پاک نے آخری دو گلا کی ایک گل نبی پاک نے کی تھی اسفلا اسفلا نماز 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 یہ در دھیان رکھنا ہے زور گئی دکان تے بہ گئی اثر گئی دکان تے بہ گئے مگر بھی شاہ گئی کھڑا چلے تاکہ کھپے آ کے کڑا بہ گیا تاکہ سجی آ کے کڑا بہ گیا تینوں پتہ ہی نہیں رب تیرا کتنا ہی آ کرتا فرمایا اے نماز کھڑی ہو 15 منٹ رہ لے دو رکعت پڑھ کے بیٹھ جا جتنی دیر تک نماز کا انتظار کرتا رہے گا نماز پڑھ کے رب اللہ فرما دے تیرے ثواب عطا کرتا سبحان اللہ تو کدی ادھر ٹو ہو سکتا ہے کدی ایوں کرنا ہے کدی اوروں کرنا ہے کدی موبائل کرنا ہے کدی کولی کرنا ہے نبی پاک نے فرمایا صلاۃ صلاۃ اگلا صلاۃ چھوڑ لو فرمایا وما ملکت ایمانکم نبی پاک نے فرمایا نماز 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 کا خیال کرنا ہے تو میرے سیابا ماڑے کا خیال کرنا ماڑے کا خیال کرنا ہے کسی کی غریبی کا نجائز فائدہ نہیں اٹھانا کسی کے کمزور ہونے کا نجائز فائدہ نہیں اٹھانا کسی کے ماڑے ہونے کا نجائز فائدہ نہیں اٹھانا ماں باپ کا ایمان ماڑے کا خیال کرنا ہے فرمایا جڑا بندہ نماز اندر جان پیدا کر لے ماڑے کا خیر کا بن جائے اللہ دی دنیا بھی جنت بنا دے دے صرف دو واقعہ بڑی محبت ہے توجہ نہ سننا پھر میں نماز کھڑی کرنا نبی پاک نے فرمایا ماڑے دا خیال کرنا ہے کمزوراں دا خیال کرنا ہے میرے اگانے دی وہ مقصد امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام صحابہ کرام جا رہے ہیں سامنے سامنے رستے دے اندر نبی پاک نے ایک جگہ تے پڑاؤ پایا ہے کہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین دی نال لے غربت دی حالت اے نے کہ صحابہ دے کول کھٹ پانی بھی نہیں پینے واسطے پانی بھی نہیں غسل واسطے پانی بھی نہیں شربت والی پانی بھی نہیں صحابہ نے نبی پاک چلتے پانی کیڑی جگہ تو لیا ہے ایک دن
رات گزر گئی ہے میرے سفر کرتے ہیں کم از کم تو پانی 24 گھنٹے دی مسافر تے رہ ایک منٹ رکیا جی بیٹا ادھر بیٹھی ون سو نے مشروبات پینا ہے سوچو کہ دو مشکیزیاں واسطے سانو 24 گھنٹے دا سفر کرنا پوے تو نے دو مشکیزیاں ٹوٹی تھلے بہ کے دو منٹ اندر ضائع کر دینا اور لوگو اللہ دی نعمت دے قدردان بنو شکر گزار بنو کھلا کھلا ٹھنڈا میٹھا پانی پینے بسم اللہ بسم اللہ جہاد اس بی بی نے پیڑ والے
ਨੂੰ ਇਕੱਠੀਆਂ ਕਰ ਲਿਆ ਉਹ ਬੁਖਾਰੀ ਦੀਆਂ ਪੜ੍ਹ ਲਓ ਤੇ ਪਿੰਡ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਇਕੱਠੀਆਂ ਕਰਕੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗੀ ਭਾਈ ਤੁਸੀਂ ਕਦੀ ਇਸ ਗੱਲ ਤੇ ਗੌਰ ਕੀਤਾ ਕਿੱਡੇ ਵੱਡੇ ਲੋਕ ਨੇ ਕਿੱਡੇ ਆਹਾਂ ਸਿਰਫ ਲੋਕ ਨੇ ਕਿੱਡੇ ਬਾਖਦਾਰ ਇਹ ਨਾ ਸਮਝੋ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਬੜੇ ਤਾਕਤਵਾਲ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਹਮਲਾ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਇਹ ਮੇਰੀ ਗੱਲਾਂ ਤੋਂ ਜਾਣ ਬੁੱਝ ਕੇ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਹਮਲਾ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਕਿ ਮੈਂ ਇਹਨੂੰ ਦੋ ਘੁੱਟ ਪਾਣੀ ਪਿਲਾਇਆ ਤੇ ਮੈਂ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੋਣ ਲੱਗੀ ਹਾਂ ਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੋ ਜਾਓ ਫਾਤਾਓ ਹਾ ਵਦਖਲੋ ਫਿਲ ਇਸਲਾਮ ਬੀਬੀ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੋ ਗਈ ਕਾਲੀ ਦੀ
پتھر برسائے ان پہ بھی چھڑکی پیار کی شبنم صلی اللہ صلی اللہ ایک اللہ دے ایک بندے میں بندے گاہ کٹی تے کسی نے آکھا حضرت تہاڈے کول زبان نہیں فرمان کے زبان تے ہے نہیں ہے جے قیامت دا دن آنا ہوندا تے میں کو ضرور جواب دوں اے قیامت واسطے جیو چودھریو اللہ دی جنت واسطے جیو ایجو دو صفات اپنے پیدا کرو نماز اندر جان پیدا کر پچھ کے نماز پڑھتے ہیں تیری جان جلدی ہے نا وسیطے آ کے میرا دل کا کرن نس جاوا دبا سب میں ٹھوکے مار دے سمجھ لے برباد ہو گیا اپنی نماز اندر ٹھہراؤ پیدا کرو مسلے دے دوست بن جاؤ اور ماڑے والا خیال کرو کسی کی غربت کا مذاق نہ اڑائی کسی کے کام کا مذاق نہ فرما نہیں اللہ رحمت والی نماز عطا فرما اللہ سانو اعلی اندر سے دا با اخلاق بڑھن دی توفیق عطا فرما اللہ با سانو یک طرفا اس نے اخلاق اختیار کرن دی توفیق عطا فرما قیامت والے دن سب کو پہاڑ عمل اخلاق ہے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ اپ اللہ سے ہی لوگ نا تھا کر کے چلے جا رہے ہوں گے میرے بیٹے بہت زیادہ چلے جا رہے ہوں گے پوچھے اللہ نبی نے کہا کہ پاس کیڑا ہوئے گا فرمایا اللہ کے ہاتھ کے ہاتھ سے اعلی اخلاق کا پاس ہو جائے اعلی اخلاق کا ٹکٹ ہوئے گا اس واسطے کسی نے اچھے اخلاق کا پیش نہیں آنا کہ میرے نے اچھے اخلاق کا پیش آیا لوگوں نے اچھے اخلاق نے اس واسطے پیش آنا ہے سونے کے پانی کا چھوڑا لکھی کسی نے جی اس واسطے نہ کر کے انہیں میرے جی کیتا ہے کسی نال اچھی اخلاق نہ اس واسطے پیش آ کہ اچھی اخلاق چ رہ کے زندگی بسر کرنا میرے اللہ کا بھی حکم ہے تے میرے رسول پاک کا بھی حکم ہے ہسو کھیلو چہرے کو تبسم تبسم بڑے کو وادی کاٹی کر سر پھٹ گیا تھا ایترو مان اے بھی اگے کر دیا گیا تو بھرا کے کھڑو گئے ماں کے کھڑو گئے بھرا کے کھڑو گئے کہ تم چواتی کھائی دی چواتیاں بھی کھڑو گئے نماز اندر خشوع ہوئے تے بندہ با اخلاق ہوئے چلتا پھرتا اللہ کی جنت کا مہمان ہے جو سنیا سنایا اللہ پاک اپنی بندی توفیق عطا فرمائے سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین